الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أهلها أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الأعلى بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين انتہائی بلکہ اس سے بھی زیادہ انتہائی حضرت نیازی صاحب کا مجھے احساس ہے کیونکہ ان دنوں میں تقاریر خطابات کو میں نے تین مہینوں سے شروع کیے ہوئے ہیں ایک سورت کا جملہ اور ایک سیرت کے حوالے سے اب تو ایسا ہے نا آپ نے جی بالکل وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین دیکھیے وہ معبود ہے اور جس کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں وہ محمد محمود اللہ محمد مانا جس کی تعریف کی گئی ہو پھر فرق کیا ہوا وہ خالق ہے یہ مخلوق ہے وہ بنانے والا ہے یہ بننے والا ہے وہ بنانے والا بے مثل ہے یہ بننے والا بے مثل ہے وہ بنانے والا بے مثال ہے یہ مخلوق میں بننے والا بے مثال ہے بنانے والا لا الہ الا اللہ تو بننے والا محمد رسول اللہ وہ موجود جس کی تعریف کی جائے جو بنا وہ محمد اس کا معنی جس کی تعریف کی جائے پھر فرق کیا ہوگا تو مجھے یہاں کہنے میں کوئی ہچکچاہٹ محسوس نہیں ہوگی سنی شیعہ علماء نے دیکھا جس کی تعریف 123,999 نبی کریں اسے محمود کہتے ہیں اور محمود جس کی تعریف قرآن میں بیان کرے اسے محمد کہتے ہیں یہ پیغام دیتا ہوں ارادہ اللہ نیازی صاحب میں شیعہ ہوں یہ بریلوی ہے یہ دیوبندی ہے یہ پیر والا ہے یہ قرآن کلمہ پڑھتے ہیں اگر اس نبی کی سیرت کا مطالعہ کریں اپنے ساتھ صحابہ کو لیا اور مکہ کی گلیوں میں طائف کی گلیوں میں چلے دروازے پہ دستک دی لوگ باہر آئے کہا قولوا لا الہ الا اللہ پڑھو وہ رب رحمان ہے وہ وحدہ لا شریک ہے وہ بے مثل ہے وہ بے مثال ہے اور میں اس کا پیغمبر ہوں یہ کلمہ ان کو پڑھایا ہوا کیا لوگوں نے پتھر مارے اتنے پتھر لگے لو لوہان ہوا لہرا کبا کبا نارے میں مبارک سے بھی لہو جاری ہوا جس دیوار کا سہارا لیا اس دیوار سے بھی لہو جاری ہوا حکم ہوا جبریل جیرو پہ چلی ہر ایک آن سے پہلے جا سہارا کے پاک بابا ان کا نام و نشان مٹ جائے رونے لگ گیا میرا نبی جس کا کلمہ ہم شیعہ پڑھتے ہیں رونے لگ گیا میرا نبی پہلے لہو لہان تھا گریا بلند ہوئے کتنا فقار دیکھنا چاہتا تھا اپنی امت کا وہ نبی رو کے کہا اے جبریل جا میرے رب رحمان کو میری طرف سے پیغام دے وہ اور نبی تھے جنہوں نے اپنی امتوں کے لیے تباہی کی دعا مانگی مجھے اگر عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجنا تھا تو پھر اس امت کو تباہی کی بات کیسے کہا انہم لا یعرفون ابھی تک انہیں وہ جو محمد کی پہچان نہیں ہے جب انہیں پہچان ہو جائے گی میرے قدموں پہ گر پڑیں گے میرا کلمہ پڑھ لیں گے میں آپ سے بھی یہی کہوں گا اپنی صفوں میں اتحاد وحدت حکومت پیار جگانگر کے فروغ کے لیے اپنی مساجد میں اپنے محراب میں اپنے جمعات میں اپنے اجتماعات میں اپنے جلوسوں میں اپنی محافل میں اپنی مساجد میں محراب منبر مدرسہ تحریک تنظیم اس میں پیغام ہونا چاہیے مشکل وقت ہے پاکستان میں اور عالم اسلام پہ ہمیں پرچم اسلام کے سائے کرے رب العالمین ایک اور نیک ہونے کی توفیق عطا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ